صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين مولاي صلى وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم رب ذو الجلال کے فضل اور توفیق سے مخدوم امم سید جبیر حضرت سیدنا داتا گنج بخش جبیری قدس سر العزیز کے سالانہ عرس مقدس کی اس مقدس تقریب میں ہم سب کو شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. حضرت سیدنا داتا گنجی بخش اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے جس انداز میں بر صغیر میں ہی نہیں پوری دنیا میں اسلام کا پیغام پہنچایا, اس کے نتیجے میں آج بھی ہر طرف نکھت و نور کا جہان آباد ہے. حضرت داتا گنج بخش اجمیری رحمہ اللہ تعالیٰ اولیاء کے وہ سالار ہیں جنہوں نے بر صغیر پاک و ہند میں دین اسلام کا تشخص اس انداز میں اجاگر کیا کہ باقی بلاد اسلامیہ میں بھی آج جب اسلام کا تعارف کروایا جاتا ہے تو حضرت داتا گنج بخش اجمیری رحمہ اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کی شکل میں تعارف کروایا جاتا ہے. حضرت سیدنا داتا گنج بخش اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کا یہ فیض ہے کہ اس خاک پنجاب میں, پاکستان میں, پوری دنیا میں تحفظ ناموس رسالت کا پرچم آپ کی فکر کے متوالے بلند کر رہے ہیں. زندگی بے بندگی شرمندگی, اس موضوع پر مجھے گفتگو کرنا ہے. سب سے بڑی شرمندگی اس شخص کے لیے ہے جو ناموس رسالت کے تحفظ کے فریضے سے پیچھے ہٹ جائے, اور سب سے بڑی عزت اس شخص کی ہے جو ناموس رسالت کا فریضہ اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے بھی سر انجام دے. تاریخ اس وقت فیصلہ کرے گی تو اس صدی میں غازی ممتاز حسین قادری کا نام ہمیں عزتوں کے حوالہ پہ نظر آئے گا, کیونکہ انہوں نے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے تحفظ کے لیے اپنی جان اپنے خالق کے سپرد کی ہے. تعلیمات اولیاء اور تصوف کی سب سے بڑی شناخت دین ایمان میں غیرت کا سبق ہے. وہ تصوف تصوف نہیں جہاں حمیت دین موجود نہ ہو, وہ تصوف تصوف نہیں جہاں دین کا تشخص اور مذہب کی پہچان موجود نہ رہے. صوفیاء کے پاس ہر قسم کے لوگ آتے ہیں مگر جاتے ہیں تو دین کی غیرت اور حمیت کا جھنڈا بلند کرتے جاتے ہیں. داتا گنج بخش ایسے تصوف کے حامی نہیں جہاں مذہب کی تفریق کو مٹا کر بات کی جائے. داتا گنج بخش اجمیری اس تصوف کی حامی ہے جہاں رائے راجو کے سر پہ جوتے لگا کر دین کا جھنڈا بلند کیا جائے. اس واسطے داتا گنج بخش کے تصوف کو آج کوئی غلط تشریح کے ساتھ پیش نہ کرے. فکر اولیاء ہر دور میں یہی رہی ہے کہ حق کا پرچم ان اولیاء نے بلند کیا ہے. حضرت داتا گنج بخش اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات کا جھنڈا اس وقت بھی غازیوں کے ہاتھوں میں ہے اور انشاءاللہ غازیوں کے ہاتھوں میں موجود رہے گا. اس واسطے عصر حاضر میں جب ویسٹ کی طرف سے فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پر اور فریڈم آف سپیچ کے نام پر الحاد پھیلایا جا رہا ہے, اس الحاد کے مقابلے میں ہر دور میں ان آستانوں سے صدا گونجی ہے
ان مراکز سے صدا پہنچی ہے، اور اس صدا کا نام مسلک اہل سنت ہے، اور اس صدا کا نام فکر گنج بخش ہے، اس صدا کا نام فکر غریب نواز ہے، اس صدا کا نام فکر بابا فرید ہے، اور اس صدا کا نام فکر مجدد الفسانی ہے، اور اس صدا کا نام فکر امام احمد رضا بریلوی ہے۔ امام ابو بکر اعلان اس بات کا فلسفہ بیان کرتے ہیں کہ اہل سنت دنیا سے چلے بھی جائیں ان کا ذکر ہوتا ہے، چرچا ہوتا ہے، عرف کا انعقاد ہوتا ہے۔ کتنی صدیاں گزر گئیں، آج بھی ولیوں کا جھنڈا لہرا رہا ہے، اور ادھر اہل بدعت مرتے ہیں تو ان کا نام لینے کو کوئی تیار نہیں ہوتا۔ وہ کہتے ہیں اہل سنت یموتون ویحیا ذکرہم، واہل البدعت یموتون ویموت ذکرہم۔ سنیوں کی شناخت یہ ہے، سنی اگر لمحہ وصال تک پہنچ جاتا ہے اس کا ذکر پھر بھی آباد رہتا ہے، اور بدعتی مرتا ہے اس کا ذکر بھی مر جاتا ہے۔ سنی کا ذکر کیوں آباد رہتا ہے؟ کہتے ہیں لِأَنَّهُمْ أَحْيَوْا مَا جَاءَ بِهِ الرَّسُولُ صلی اللہ علیہ وسلم، اس واسطے کے زندگی میں یہ شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، شریعت مصطفیٰ علیہ السلام پہ پیدا دیتے ہیں۔ فَكَانَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِّن قَوْلِهِ تَعَالَى وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ۔ چونکہ زندگی بھر یہ رب ذوالجلال کی توحید اور سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور عظمت کا جھنڈا بلند کرتے ہیں، اور آپ کی شریعت کے نفاذ کی بات کرتے ہیں۔ یہ دنیا سے چلے بھی جائیں ان کا ذکر آباد رہتا ہے، ان کے عرس ہوتے ہیں، ان کا تذکرہ ہوتا ہے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ وہ کہتے ہیں انہیں رب ذوالجلال ورفعنا لک ذکرک کا تبرک عطا کر دیتا ہے، اس واسطے ان کا چرچا موجود رہتا ہے۔ اور اہل بدعت مرتے ہیں، مر جاتے ہیں، ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا، اس کا سبب کیا ہے؟ فقال لهم نصيب من قوله تعالى، ان کا ذکر، ان کا انداز یہ تھا، شنعوا ما جاء به الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی سوچ گندی تھی، انہوں نے زندگی بھر اپنی سوچ میلی رکھی، اور مقام مصطفیٰ علیہ السلام و سلام اور شریعت مصطفیٰ علیہ السلام کے لحاظ سے انہوں نے کوئی کردار ادا نہ کیا۔ تو پھر انہیں مار پڑی، تو کس آیت کی وجہ سے مار پڑی؟ امام ابو بکر کہتے ہیں ان شانیہ کا ہوا لب تک، کہ اندر رب ذوالجلال نے جو بدبختوں پر مسمت بھیجی ہے، اس آیت جو آیت تو برکت والی ہے مگر جن لوگوں کی مذمت ہوئی ان کے ساتھ جس جس کی نسبت ہوتی جاتی ہے ان کا چرا کل ہو جاتا ہے، ان کا ذکر ختم ہو جاتا ہے۔ آج تمہیں داتا گنج بخش حجویری کے عہد کے وہ لوگ جنہوں نے غداریاں کی تھی دین سے، ان کا نام بتانے والا بھی کوئی نہیں، اور داتا کے عرس منانے والے ہر گلی موجود نظر آتے ہیں۔ کل اس صدی کی جب بات ہوگی، شیطان تاثیر کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا، ممتاز قادری کے جھنڈے حیدر لہرا رہے ہوں گے، چونکہ اسے ان شانیہ کا ہوا لب تک کا جو رب ذوالجلال کا غضب کا ذکر ہے، جس نے بھی اس کے ساتھ اپنا تعلق قائم کیا، اپنا منہ کالا کیا، وہ مٹا ہے مٹائے گا، اور جس نے غازی ممتاز شاہ قادری کا ساتھ دیا وہ اٹھا ہے انشاءاللہ، اس کا ذکر ورفانہ لکا ذکرک کی برکت سے آباد ہو کر رہے گا، اسے کوئی روک نہیں سکے گا۔ اور داتا گنج بخش حجویری ایسے سلسلے کے سردار ہیں کہ جنہوں نے اپنے عہد مبارک کے اندر ورفانہ لکا ذکرک کے پرچم کے لیے جد و جہد کی، دن رات محنت کی، کشف المحجوب آج بھی ناموس رسالت پر پہرا دینے والا ایک وہ رہنما ہے کہ جس کا کوئی جواب نہیں دے سکتا، جس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اس واسطے آج ہم عرص مقدس کی تقریر میں بیٹھے ہیں، وہ مقدس صاحب ہماری تقریروں کی محتاج نہیں، داتا گنج بخش حجویری کو
فرفعنا لك ذکرک سے فیض ملا ہے، اس واسطے ان کا جھنڈا لہراتا رہے گا۔ ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ ہم ایسے لوگوں سے وابستہ ہو، ہم اس سوچ سے منسلک رہے کہ جس سوچ کی وجہ سے ورفعنا لك ذکرک کا فیضان میسر آتا ہے۔ آج ان سے مقدس کا ماحول ہوتا ہے، ادھر سے فرقہ واریت پھیلانے والے کبھی نفس داتا پر تنقید کرتے ہیں، کبھی اس پر تنقید کرتے ہیں، اسی اوقاف کا کھاتے ہیں اور پھر داتا کے خلاف زبان کھولتے ہیں۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ حکومت ان کو لگام دے، ورنہ داتا کے دیوانے لگام دینا چاہتے ہیں۔ یہ مرکز توحید ہے، یہ گنجے بخش کا مزار، یہ گہوارہ توحید ہے، اور اس کا جو انتظام سلسلہ ہے اس میں اس بات کو پیش نظر رکھا جائے، کوئی بھنگی، کوئی چشتی، کوئی دھمن کھوٹا والا وہ داتا کا وارث نہیں ہے، داتا کے وارث فکر رضا کے متوالے ہیں۔ اس واسطے اس مختصر کی گفتگو میں اپنی بات ختم کرتے ہوئے اس بات کا اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ داتا گنجے بخش حویلی رحمۃ اللہ علیہ کے مشن میں ہے غیر سے رہنا، غیر سے جینا، غیر سے مرنا اور غیر سے اپنا پیغام دینا۔ آج آسیہ ملونا کی سزا ہمارے لیے چیلنج ہے اور آئینی طور پر 295 سی کا تحفظ ہماری ذمہ داری ہے، اور چینلوں پر بیٹھ کر جو 295 سی کے خلاف زہریلا دھواں اگا رہے ہیں ان کے جواب کے لیے 26 نومبر کو ایوان اقبال میں نماز عشاء کے بعد ناموس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سیمینار کا ہم انعقاد کر رہے ہیں، جس میں تمام شیطانی سوچ کا جواب دیا جائے گا اور یہ واضح کیا جائے گا کہ آسیہ ملعونہ کی سزا صرف، آسیہ ملعونہ کی سزا صرف، آسیہ ملعونہ کی سزا صرف، آسیہ ملعونہ کی سزا صرف۔ سنیو، جیسے جاگ رہے ہو ایسے جاگتے رہنا، جس چیز کی آج ضرورت ہے وہ سنی کی بیداری ہے، کر جاگ گیا یہ سنی تو پھر ہر طاقت پہ بھاری ہے۔ ناکام ہے گہنے صدمے بھی تیری گہری نیند اڑانے کو، اٹھ باندھ کمر، کیوں سستی سی تیری سوچ بھی اب تکتا ہی ہے۔ ہر کوئی اپنے مسلک سے وابستہ رہ کے جیتا ہے، کیوں سنی اپنے مسلک کے اظہار سے اب تک آ رہی ہے۔ مت ڈرنا ان بدخواہوں سے، مت ڈرنا ان تنگراہوں سے، جب ساتھ ہے طیبہ کے والی پھر آگے کیا دشواری ہے۔ جس دور میں ملت کے غازی سولی پہ چڑھائے جاتے ہو وہ طرز حکومت ملت سے مکاری ہے، غداری ہے۔ اسلام اس دیش میں سے جو وہ فکر ہے اس کو مٹانا ہے اور یہ جھنڈا لہرانا ہے۔ انگریز کے سب نوکر چاکر اس ملک سے بستر دور کرے، اب راج اسی کا آئے گا ممتاز سے جس کی یاری۔ اسلام کے غلبہ کی منزل ایک روز ہمیں مل جائے گی، جو پسند کرے گی باطل کو وہ اپنی ہی چنگاری ہے۔ جب تک بھی زندہ رہنا ہے حق کون زبان سے کہنا ہے، کیا ڈر ہے موت کا اے آصف جب جانا اپنی باری ہے۔ وہ حق کون کیا ہے، لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک۔